अस्सलाम वालेकुम। 10 करोड़ पाकिस्तानियों के इम्तिहान का वक्त आ पहुंचा है। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानिब से हमला किया। एक माँ हमारे नाज उठाती है और हमें लोरियां सुनाती है, जबकि दूसरी माँ की आगोश में हम अबदी नींद सो जाते हैं। हसास इंसान अपनी माँ और धरती माँ दोनों से वालिहाना इश्क करता है, इन पर रश्क करता है। मदीना मुनव्वरा के बाद कलिमा-ए तय्यबा के नाम पर मारिज़े वजूद में आने वाली दुनिया की दूसरी फलाही रियासत बिलाशुबा अल्लाह ताला का मोजज़ा है। कुदरत के इस मोजज़े को कोई हकीर इंसान नहीं मिटा सकता। 6 सितंबर पाकिस्तानियों के लिए एक अजीम और तारीखी दिन है। इस दिन पाकिस्तान की बहादुर फौज और गयूर कौम ने डट कर दुश्मन कौम का मुकाबला करते हुए वतन से अपनी हकीकी दिली मोहब्बत का सबूत दिया। भारत ने ताकत के जोम में पाकिस्तान की सालमियत पर शब खून मारा तो हमारे जांबाज और शौक़े शहादत से सरशार फौजी जवान दिफाए वतन के लिए दुश्मनों की तोपों के मुकाबले में अपना फौलादी सीना तान कर डट गए, जिसके नतीजे में दुश्मन को सरजमीन पाक की तरफ बढ़ते हुए अपने नाकाम कदम रोकने पड़े और 17 दिन की नाकाम मुहिम जोई से दुश्मन नामुराद वापस लौट गया। जाग उठा है सारा वतन, मुजाहिदो जाग उठा है सारा वतन, साथियो मुजाहिदो आज मजलूम जालिम से टकराएंगे, अपनी ताकत जमाने से मनवाएंगे, साम्राज्य खुदाओं पे छा जाएंगे, साथ है मर्दो दन सर से बांधे कफन, साथ है मर्दो दन सर से बांधे कफन। जहां मैदान जंग में हमारे जवानों ने दुश्मन को धूल चटाई, वहां सौदी महाज रेडियो पाकिस्तान ने संभाला। या यूं कहा जाए कि सितंबर 65 की जंग रेडियो पाकिस्तान ने स्टूडियोज के महाज से लड़ी और जीती। मारूफ शौरा नग़मे लिखते, रजसिया नग़मात तख्लीक करते, उसी वक्त इन वलवला अंगेज नग़मात की बेमिसाल धुनें तरतीब दी जाती और फौरी तौर पर ये बराह रास्त नश्र किए जाते। रेडियो पाकिस्तान लाहौर के स्टूडियोज को सितंबर 65 की जंग के हवाले से बिलाशुबा एक सीसा पिलाई हुई दीवार कहा जा सकता है। रेडियो पाकिस्तान लाहौर में 17 रोजा जंग सितंबर के दौरान में हमा वक्त अनथक मेहनत जारी रहती। बाहर कर्फ्यू और ब्लैक आउट होता, मगर स्टूडियोज में अजीब जगमगाहट का समा होता। लाहौर के सब ही सरकर्दा शायर अदीब कलम के महाज पर सरगर्मे अमल रहते, बगैर किसी नामोनमूद की ख्वाहिश, बगैर किसी एजाजिये के हुसूल की तलब के।
ہر صاحب قلم دفاع وطن میں اپنا حصہ ڈالنے اور قلم کے ذریعے جہاد کے لیے ریڈیو پاکستان لاہور کا رخ کر رہا تھا۔ اعجاز حسین بٹالوی، نصیر انور، اشفاق احمد اور تجمل حسین جیسے نثر نگاروں کے ساتھ صوفی تبسم روزانہ اردو اور پنجابی میں دل نشین اور جرأت آموز نغمات وطن تخلیق کرتے رہتے تھے۔ سو 1965 کی جنگ میں لاہور ریڈیو پر صوفی تبسم کے ساتھ ساتھ دوسرے شعراء بھی بے حد فعال رہے، لیکن سب سے زیادہ پذیرائی صوفی تبسم کے والہانہ کلام اور ملکہ ترنم نور جہاں کی لازوال آواز کو ملی۔ بازار کھڑے دین میرے دادا دی، دین میرے دادا دی، نائے میں ٹکرا مار کھڑے پتر ہٹا تے نہیں وکدے۔ بے مثال نغمات کی تخلیق اور ان رجسیہ اور جنگی ترانوں کی تخلیق و ترسیل میں ان دونوں بلند پایا فنکاروں کا نام جنگ ستمبر 65 کی تاریخ میں انمٹ اور یادگار رہے گا۔ ملکہ ترنم نور جہاں نے 6 ستمبر کے حوالے سے ریڈیو کو دیے گئے ایک انٹرویو میں اپنے احساسات کو یوں بیان کیا تھا۔ میرے نغمے ہمیشہ آپ کے لیے رہے ہیں اور آپ ہی کے لیے رہیں گے۔ میں آپ ہی کی فتح اور کامرانی کے گیت گاتی رہوں گی۔ میری دعا ہے کہ خدا آپ کے جہاد میں آپ کو ایسی ہی فتح عطا کرے جیسے صلاح الدین ایوبی کو اور محمود غزنوی کو ہوئی تھی۔ انشاءاللہ آپ دشمن کو شکست دے کر آئیں گے اور میں آپ کی فتح کے سہرے گاؤں گی۔ لاہور کے اسٹوڈیوز ہمہ وقت اپنے موسیقاروں، سازندوں اور گلوکاروں سے بھرے رہتے۔ ملکہ ترنم نور جہاں نے بھوک پیاس کی پرواہ کیے بغیر شب و روز ساز و آواز اور سر تال کا محاذ سنبھالے رکھا۔
کراچی کے ممتاز اور مقتدر شاعر رئیس امروہوی کا لاہوریوں کو خراج تحسین بھی اس بات کا گواہ ہے کہ اہل لاہور اور ریڈیو پاکستان لاہور جنگ ستمبر 65 کے ہیرو ہیں۔ خطہ لاہور تیرے جانثاروں کو سلام، شہریوں کو، غازیوں کو، شہ سواروں کو سلام۔ خطہ لاہور تیرے جانثاروں کو سلام، خطہ لاہور تیرے جانثاروں کو سلام، شہریوں کو، غازیوں کو، شہ سواروں کو سلام، شہریوں کو، غازیوں کو، شہ سواروں کو سلام، خطہ لاہور تیرے جانثاروں کو سلام۔ خطہ لاہور کیا رتبہ ہے تیری خاک کا، خطہ لاہور کیا رتبہ ہے تیری خاک کا، تو ہے اسٹالن گراڈ سے سرزمین پاک کا، تو ہے اسٹالن گراڈ سے سرزمین پاک کا، عرض شالامار راوی کے کناروں کو سلام، خطہ لاہور تیرے جانثاروں کو سلام۔ پاکستان کی یوم آزادی کی طرح یوم دفاع بھی ایک بڑا تاریخی دن ہے اور ہم سے تجدید عہد کا متقاضی ہے۔ یوم دفاع در حقیقت یوم وفا ہے۔ افواج پاکستان اور اہل پاکستان کی طرح ریڈیو پاکستان آج بھی صوتی محاذ پر دشمن کے ناپاک ارادے خاک میں ملانے کے لیے ہراول دستے کا کردار ادا کر رہا ہے اور کرتا رہے گا۔ پاکستان زندہ باد۔